शायरी आली जनाब प्रोफेसर ऐनुल हसन साहब खुदादाद सलाहियत के मालिक हैं। मैं उनसे दस्त अदब जोड़ के बड़े ही प्रखलूस अंदाज में उनसे गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ़ लाएं और अपने अशार से सामईन के कुलूब को मनवर फरमाएं। तशरीफ़ ला रहे हैं आप हजरात पुरजोर नारे सलवा से उनका इस्तकबाल करें। वादा करें कि प्यास क्या हमसे जुदा करती खुदा की याद को, प्यास क्या हमसे जुदा करती खुदा की याद को, हमने पानी पर नहीं रखा था इस बुनियाद को। प्यास क्या हमसे जुदा करती खुदा की याद को, हमने पानी पर नहीं रखा था इस बुनियाद को। कैद में हम तो इबादत के लिए बेदार थे, कैद में हम तो इबादत के लिए बेदार थे, ये बताओ नींद क्यों आई नहीं सयाद को। कैद में हम तो इबादत के लिए बेदार थे, ये बताओ नींद क्यों आई नहीं सयाद को, ये बताओ नींद क्यों आई नहीं सयाद को। कै अमीरे शाम तुझको क्या मिला शब्बीर से, अय अमीरे शाम तुझको क्या मिला शब्बीर से, फर्श जैनब को मिला मिंबर मिला सज्जाद। मेरे शाम तुझको क्या मिला शब्बीर से, फर्श जैनब को। हजरत मुस्तकिल सफर गुवाहाटी अहमदाबाद लखनऊ यहाँ सफर में और मसरूफियत भी, लेकिन बहरहाल कुछ तो कहिए कि लोग कहते हैं। लादा करें इतना छुप छुप के क्यों सुनते हो यार, रब बाहर निकल आओ। मिश्रा निकल आए का है, छुप गए का नहीं भाई, आ जाओ बाहर निकल आओ, जरा सा सुनो कलाम। मतलब पेश करता हूं, मुलाहिज़ा कीजिए कि तसव्वुर में भी मुश्किल है कोई ऐसा निकल आए, तसव्वुर में भी मुश्किल है कोई ऐसा निकल आए जो गुजरे आग के दरिया से और जिंदा निकल आए, तसव्वुर में भी मुश्किल है कोई ऐसा निकल आए। तसव्वुर में भी मुश्किल है कोई ऐसा निकल आए जो गुजरे आग के दरिया से और जिंदा निकल आए, तसव्वुर में भी मुश्किल है कोई ऐसा निकल आए जो गुजरे आग के दरिया से और जिंदा निकल आए। बहुत बेचैन हैं आंखें उसे नजदीक से देखें। हजरत मिश्रा पहला मिश्रा कभी बुलंद हो जाता है लेकिन ताईद गैबी होती है कहीं ना कहीं, मुलाहिज़ा कीजिए कि बहुत बेचैन हैं आंखें उसे नजदीक से देखें, है इतना खिड़कियों पर जोर के शीशा निकला है। बहुत बेचैन
حسین ہیں آنکھیں اسے نزدیک سے دیکھیں، بہت بے چین ہیں آنکھیں اسے نزدیک سے دیکھیں، ہے اتنا کھڑکیوں پر زور کے شیشہ نکل آئے، ہے اتنا کھڑکیوں پر زور کے شیشہ نکل آئے، جو خود قرآن ہو قرآن اس کا ساتھ چھوڑے گا، جو خود قرآن ہو قرآن اس کا ساتھ چھوڑے گا، یہ ناممکن ہے وہ زندان سے تنہا نکل آئے، جو خود قرآن ہو قرآن اس کا ساتھ چھوڑے گا، جو خود قرآن ہو قرآن اس کا ساتھ چھوڑے گا، یہ ناممکن ہے وہ زندان سے تنہا نکل آئے، ترازو سر پٹک کر رہ گئے ممکن نہ ہو پایا، ترازو سر پٹک کر رہ گئے ممکن نہ ہو پایا، تیرے سجدوں کی پیمائش کا پیمانہ نکلا ہے، ترازو سر پٹک کر رہ گئے ممکن نہ ہو پایا، ترازو سر پٹک کر رہ گئے ممکن نہ ہو پایا، تیرے سجدوں کی پیمائش کا پیمانہ نکل آئے۔ بڑا خوبصورت شعر آپ نے وہ چھالا، اب ایک چھالے کا اور رخ دیکھیے، جھکا کر اپنی گردن بھی وہ پانی کو نہ دیکھے گا، جھکا کر اپنی گردن بھی وہ پانی کو نہ دیکھے گا، نکلنا چاہتا ہے پاؤں میں چھالا نکل آئے، جھکا کر اپنی گردن کو بھی پانی کو نہ، چھپا کر اپنی گردن بھی وہ پانی کو نہ دیکھے گا، جھکا کر اپنی گردن بھی وہ پانی کو نہ دیکھے گا، نکلنا چاہتا ہے پاؤں میں چھالا نکل لائے، مسافر کے سبھی نقش قدم ارکانِ دینی ہیں، ذرا سنیے، کاوش کر رہا ہوں، وہ نہیں کہوں گا کہ جو کہا جا چکا ہے، کچھ نہ کچھ تو نیاپن ہونا چاہیے کلام میں، کہ مسافر کے سبھی نقش قدم ارکانِ دینی ہیں، مسافر کے سبھی نقش قدم ارکانِ دینی ہیں، اگر یکجا کرو اسلام کا نقشہ نکل آئے، مسافر کے سبھی نقش قدم ارکانِ دینی ہیں، مسافر کے سبھی نقش قدم ارکانِ دینی ہے، اگر یکجا کرو اسلام کا نقشہ نکل آئے، کہ بتایا ہے پہنچ کر کربلا والوں نے جنگل میں، بتایا ہے پہنچ کر کربلا والوں نے جنگل میں، شجر وہ ہے کہ جس کا ہر ثمر میٹھا نکلا، بتایا ہے کہ بتایا ہے پہنچ کر کربلا والوں نے جنگل میں،
شجر وہ ہے کہ جس کا ہر ثمر میٹھا نکل آئے. یہاں تک توق اور زنجیر کی شکلیں بدل ڈالیں, یہاں تک توق اور زنجیر کی شکلیں بدل ڈالیں کہ ان کے عشق کا ہر قلب میں جذبہ نکل آئے. یہاں تک توق اور زنجیر کی شکلیں بدل ڈالیں, یہاں تک توق اور زنجیر کی شکلیں بدل ڈالیں, یہاں تک توق اور زنجیر کی شکلیں بدل ڈالیں کہ ان کے عشق کا ہر قلب میں جذبہ نکل آئے. خوشی سب سے زیادہ حضرت شبیر کو ہوگی, خوشی سب سے زیادہ حضرت شبیر کو ہوگی, سر مقتل اگر سجاد کا سجائے. خوشی سب سے زیادہ حضرت شبیر کو ہوگی. سب سے زیادہ حضرت شبیر کو ہوگی, سرے مقتل اگر سجاد کا سجدہ نکل آئے. اٹھے عابد تو بن جائے علی کی عین کی صورت. حضرت دوسرا مصرع سنیے. اٹھے عابد تو بن جائے علی کی عین کی صورت, جھکے تو پائے بسم اللہ کا نقطہ نگر. اٹھے عابد تو بن جائے علی کی عین کی صورت, اٹھے عابد تو بن جائے علی کی عین کی صورت, جھکے تو بائے بسم اللہ کا نقطہ نکل آئے. جھکے تو بائے بسم اللہ کا نقطہ نکل آئے. علی زندہ میں ہے لیکن تلا تم ہے بسے زندہ. رشے پہ ختم لگا دیجئے. علی ہے داخل زندہ, تلا تم ہے پسے زندہ, کہیں ایسا نہ ہو دیوار میں رستہ نکلا. علی ہے داخل زندہ, تلا تم ہے پسے بن جائے علی کی عین کی صورت, جھکے تو بھائے بسم اللہ کا نقطہ نکل لائے. اور علی ہے داخل زندہ, علی زندہ میں ہے لیکن تلا تم ہے پسے زندہ, کہیں ایسا نہ ہو دیوار میں رستہ نکل لائے. آخری شعر سنیے گا. کہیں ایسا نہ ہو دیوار میں رستہ نکل آئے, کہیں ایسا نہ ہو دیوار میں رستہ نکل آئے. ارے اذاں بے وقت ہو یا وقت پر, اس وقت کیا ہوگا. وعدہ کیجیے گا. اذاں بے وقت ہو یا وقت پر, اس وقت کیا ہوگا اگر یہ بھی تیرے خطبے کا ایک حصہ نکلا ہے. اس وقت کیا ہوگا. اٹھے
دیکھے عابد تو بن جائے علی کی عین کی صورت، جھکے تو بائے بسم اللہ کا نقطہ نکل آئے۔ علی زندہ میں ہے لیکن تلاطم ہے پسے زندہ، کہیں ایسا نہ ہو دیوار میں رستہ نکل آئے۔ اذاں بے وقت ہو یا وقت پر اس وقت کیا ہوگا، اگر یہ بھی تیرے خطبے کا ایک حصہ نکل آئے، اگر یہ بھی تیرے حصے کا تیرے خطبے کا ایک حصہ نکل آئے۔ حسن ہو جاؤ جشن سید سجاد میں شامل، آدھا سیاسی ہے۔ حسن ہو جاؤ جشن سید سجاد میں شامل، اگر یہ آرزو ہے دن کوئی اچھا نکل آئے، اگر یہ آرزو ہے دن کوئی اچھا نکل آئے۔ حسن ہو جائے شامل۔ بہت بہت شکریہ آزاد، بہت بہت ارے سب کہاں یاد واد ہے، سنیے۔ زمانے میں کچھ ایسے بھی علمبردار نکلے ہیں، زمانے میں کچھ ایسے بھی علمبردار نکلے ہیں جو اپنے آپ میں ایک لشکر جرار نکلے ہیں، جو اپنے آپ میں ایک لشکر جرار نکلے ہیں۔ دیکھیے حضرات، یہ بڑا ایکسکلوسیو مجمع ہے، اسی لیے سنانے کی ضرورت بھی کر رہا ہوں۔ زباں مت کھولیے تہذیب دسترخوان کی خاطر، زباں مت کھولیے تہذیب دسترخوان کی خاطر، کنارے کیجئے کنکر اگر دو چار نکلے ہیں۔ زباں مت کھولیے تہذیب دسترخوان کی خاطر، زباں مت کھولیے، زباں مت کھولیے تہذیب دسترخوان کی خاطر، کنارے کیجئے کنکر اگر دو چار نکلے ہیں۔ خبر فتح علی کی بیٹھے بیٹھے دے گئے سلمہ، خبر فتح علی کی بیٹھے بیٹھے دے گئے سلمہ، یہ سارے لمبے لمبے راستے بیکار نکلے ہیں۔ خبر فتح علی کی بیٹھے بیٹھے دے گئے سلمہ۔ خبر فتح علی کی بیٹھے بیٹھے دے گئے سلمہ، یہ سارے لمبے لمبے راستے بیکار نکلے ہیں۔ یہ دیکھو ایک زباں کتنی زبانیں خلق کرتی ہیں، یہ دیکھو ایک زباں کتنی زبانیں خلق کرتی ہے۔ بہت سے کربلا میں مسم تمار نکلے ہیں، بہت سے کربلا میں مسم تمار۔ یہ دیکھو ایک زباں کتنی زبانیں خلق کرتی ہے، بہت سے کربلا میں مسم تمار نکلے ہیں۔ اجالے میں مسلمان آ گئے خیمے کے جلنے سے، اجالے میں مسلمان آ گئے خیمے کے جلنے سے، وہی خیمہ جہاں سے عابد بیمار نکلے ہیں، وہی خیمہ جہاں سے عابد بیمار نکلے ہیں۔ کہ مورخ سے کہو ان قاتلوں کو، ان قاتلوں کو اس طرف ڈھونڈیں، مورخ سے کہو ان قاتلوں کو اس طرف ڈھونڈیں جدھر شمشیر لے کر حضرت مختار نکلے،
محرک سے کہو ان قاتلوں کو اس طرف ڈھونڈے جدھر شمشیر لے کر حضرت مختار نکلے ہیں کہ کچتنی دب گئی ہے لاش بیعت پائے عابد سے. تو دیکھیں دوسرا مصرع پیش کر رہا ہوں کہ کچتنی دب گئی ہے لاش بیعت پائے عابد سے جو نہ ہموار تھے وہ راستے ہموار نکلے ہیں. کچھ اتنی دب گئی ہے لاش بیعت پائے عابد سے جو نہ ہموار تھے وہ راستے ہموار نکلے ہیں کہ کبھی آنسو نمازوں میں خلل لانے نہیں دیں گے. کبھی آنسو نمازوں میں خلل لانے نہیں دیں گے. خدا کا شکر ہے سب شہ کے ماتمدار نکلے. خدا کا شکر ہے سب شہ کے ماتمدار نکلے. کبھی آنسو نمازوں میں خلل لانے نہیں دیں گے. خدا کا شکر ہے سب شہ کے ماتم دار نکلے ہیں. آخری شہ سنیے کہ ہمارے عشق تو حر کا پسینہ بھی نہیں لیکن ہمارے عشق تو حر کا پسینہ بھی نہیں لیکن بفیض فاطمہ رومال کے حقدار نکلے ہیں. ہمارے عشق تو حر کا پسینہ بھی نہیں پسینہ بھی نہیں لیکن ہمارے عشق تو حر کا پسینہ بھی نہیں لیکن بفیض فاطمہ رومال کے حقدار نکلے ہیں. بفیض فاطمہ رومال کے حقدار نکلے ہیں کہ چراغ آیا تھا جب خانہ خدا کے لیے. چراغ آیا تھا جب خانہ خدا کے لیے وہ تین روز قیامت کے تھے ہوا کے لیے. چراغ آیا تھا جب وہ تین روز چراغ آیا تھا جب خانہ خدا کے لیے وہ تین روز قیامت کے تھے ہوا کے لیے کہ قسم خدا کی بڑا حق شناس ہے کعبہ. قسم خدا کی بڑا حق شناس ہے کعبہ. نشان رہ گیا دیوار میں صدا کے لیے. قسم خدا کی بڑا حق شناس ہے کعبہ. قسم خدا کی بڑا حق شناس ہے کعبہ. قسم خدا کی بڑا حق شناس ہے کعبہ. نشان رہ گیا دیوار میں صدا کے لیے. علی کی علم کی شکل میں علم کی شکل میں پردے سے ہاتھ نکلا تھا. علم کی شکل میں پردے سے ہاتھ نکلا تھا کہ اعتراض نہ ہو ماتم عزا کے لیے. علم کی شکل میں پردے سے ہاتھ نکلا تھا. علم کی شکل میں علم کی شکل میں پردے سے علم کی شکل میں پردے سے ہاتھ نکلا تھا کہ اعتراض نہ ہو ماتم عزا کے لیے کہ تم اپنے آپ کو جھولے سے دور ہی رکھنا. تم اپنے آپ کو جھولے سے دور ہی رکھنا. پیام آیا ہے اشدر کا ہرملا کے لیے. تم اپنے آپ کو جھولے سے دور ہی رکھنا. تم اپنے آپ کو جھولے سے دور ہی رکھنا. پیام آیا ہے اشدر کا ہرملا کے لیے.
ارے علی کا کام ہے سائل کو روٹیاں دینا، علی کا کام ہے سائل کو روٹیاں دینا، یہ انتظار نہیں کرتے حلتا کے لیے۔ علی کا کام ہے سائل کو روٹیاں دینا، یہ انتظار نہیں کرتے حلتا کے لیے کہ نہ اس میں اشک عزا ہے نہ اس میں خاک شفا، نہ اس میں اشک عزا ہے نہ اس میں خاک شفا، یہ کس نے لکھا ہے نسخہ میری دوا کے لیے؟ نہ اس میں اشک عزا ہے نہ اس میں خاک شفا، جس شعر کے لیے زحمت دے رہا ہوں آپ کو ملاحظہ کیجیے گا، نہ اس میں اشک عزا ہے نہ اس میں خاک شفا، یہ کس نے لکھا ہے نسخہ میری دوا کے لیے؟ ارے علیل ہو تو بتا مجلس حسین کرو، دوا بنی تھی یہ بیمار کربلا کے لیے۔ علیل ہو تو بتا مجلس حسین کرو، علیل ہو تو بتا مجلس حسین کرو، دوا بنی تھی یہ بیمار کربلا کے لیے۔ اور حسن خدا نے بھی رکھا بہت علی کا خیال، حسن خدا نے بھی رکھا بہت علی کا خیال، ستارہ توڑ دیا اپنے فاطمہ کے لیے۔ حسن خدا نے بھی رکھا بہت علی کا خیال، حسن خدا نے بھی رکھا بہت علی کا خیال، ستارہ توڑ دیا عقد فاطمہ کے لیے کہ وہی حقدار تحسین و مبارک باد ہوتا ہے، جہاد صبر میں جو آدمی فولاد ہوتا ہے، وہی حقدار تحسین و مبارک باد ہوتا ہے، جہاد صبر میں جو آدمی فولاد ہوتا ہے، اگر سجدے میں یاد آتی ہے عابد کی تو آنے دو، نمازی اس تصور کے لیے آزاد ہوتا ہے۔ اگر سجدے میں یاد آتی ہے عابد کی تو آنے دو، اگر سجدے میں آخری دو اشعار اور آپ سے رخصت، کہ وہی حقدار تحسین و مبارک باد ہوتا ہے، جہاد صبر میں جو آدمی فولاد ہوتا ہے، اگر سجدے میں یاد آتی ہے عابد کی تو آنے دو، نمازی اس تصور کے لیے آزاد ہوتا ہے، نمازوں اور اشکوں سے جو گھر آباد ہوتا ہے، نمازوں اور اشکوں سے جو گھر آباد ہوتا ہے، وہاں ہر وقت جشن سید سجاد ہوتا ہے۔ نمازوں اور اشکوں سے جو گھر آباد ہوتا ہے، وہاں ہر وقت جشن سید سجاد ہوتا ہے، کہ مسلمانوں نتیجہ ہے یہ عابد کی رہائی کا، مسلمانوں نتیجہ ہے یہ عابد کی رہائی کا، نمازوں میں ہمارا ہاتھ جو آزاد ہوتا ہے، مسلمانوں نتیجہ ہے یہ عابد کی رہائی کا، نمازوں میں ہمارا حضرات جشن سید سجاد انجمن جعفریہ رجسٹر چھوٹا امام باڑہ کی جانب سے بہت ہی عظیم شان پیمانے پر منعقد ہوا۔ آپ حضرات کا بے حد تعاون رہا۔ میں انجمن کے صدر اور سیکرٹری اور تمام اراکین کی جانب سے ہمارے جو مقامی شورائے کرام اور یہ بیرونی جو ہمارے مہمان شاعر خصوصاً پروفیسر صاحب اتنی مصروفیت کے بعد یہاں تک تشریف لائے، ہم تمام اراکین اور محلہ جعفر آباد قصبے کی جانب سے آپ کے انتہائی مشکور اور ممنوع ہیں، اور ہم لوگ دعا کریں کہ آج ہمارے اس مقدر میں تھا کہ ہم آج زندہ ہیں، ہمارے
امام حضرت علی ابن الحسین جنہیں سید سجاد کہا جاتا ہے ان کی ولادت باسعادت کے 1400 سال مکمل ہوئے. ولادت کی تاریخ تو ہر سال آتی ہے لیکن ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم اس 14ویں صدی میں جو ان کی ولادت کی 1400 سالہ تاریخ ہے ہمیں آج ہم لوگ دعا کریں کہ آپس میں اتحاد اتفاق بھائی چارہ اور اس وطن کی پر پروردگار اہل بیت کے صدقے میں اپنی خصوصی کرامتیں رحمتیں اور برکتیں نازل کر اور آپس میں میل جول کا جذبہ پیدا کر. میں ایک بار پھر آپ تمام حضرات کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں. خدا حافظ. شکریہ.